صبح بهارم، حریق آتش هجران، حضور ناطق قرآن، خدا کند که بیایی، خدا کند که بیایی. گل همیشه بهارم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله إن الله سريع الحساب. بحث نماز اور نماز کے کچھ احکام میں ہے. نماز سب سے بہترین عمل ہے. افعال و ارکان نماز، شرائط نماز ان میں سے ہے، اور نماز کی من جملہ شرائط میں سے اس بار میں نے بتا دیا محبت اہل بیت ہے، کیونکہ محبت اہل بیت کے بغیر کوئی بھی عمل صحیح نہیں ہے. اسی لیے شیعہ مذہب، امامیہ مذہب کے اصول دین میں بھی اہل بیت کا ذکر ہے، فروع دین میں بھی اہل بیت کا ذکر ہے. اول توحید، دوسرے عدل، تیسرے نبوت، چوتھے امامت، پانچویں قیامت. چوتھا اصول اصل میں سے چوتھا اصل کیا ہے؟ امامت ہے. امامت سے مراد یعنی محبت اہل بیت. اماموں کی محبت انسان کے دل میں نہ ہو، یا جو اصول دین ان چیزوں کو کہتے ہیں، اگر جس انسان کے دل میں، عقیدے میں یہ اصول نہ ہو تو اس کے عبادات، اس کے اعمال صحیح نہیں ہیں. تو من جملہ محبت اہل بیت ہے. محبت اہل بیت ایک ایسی چیز ہے ہر انسان پر، ہر مسلمان پر، ہر قرآن کو ماننے والا، ہر پیغمبر اسلام کو ماننے والے پر، ہر اللہ کو ماننے والے پر واجب ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں واجب قرار دیا محبت اہل بیت. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. کہہ دو اے رسول، میں اجر رسالت کے بارے میں کچھ نہیں چاہتے مگر محبت اہل بیت. مَا أَسْأَلُكُمْ مِنْ أَجْرٍ فَهُوَ لَكُمْ. جو بھی تم اجر رسالت کے بارے میں اگر مانگے تو وہ تمہارے لیے ہے، یعنی تمہارے حق میں ہے. ہم اجر رسالت نہیں چاہے، یعنی اجر رسالت کے لیے پیغمبر اسلام نے محبت اہل بیت مانگ. اسی لیے اہل سنت شیعہ سب بالاتفاق کہتے ہیں محبت اہل بیت قرآن کی آیات کے حساب سے واجب ہے ہر انسان پر. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. اور دو آیتیں ہیں محبت اہل بیت کے بارے میں. یہ آیتیں ثابت کرتی ہیں کہ محبت اہل بیت ہر مسلمان پر واجب ہے. جو انسان جس کے دل میں محبت اہل بیت نہیں ہے، مسلمانوں میں حساب نہیں ہے، وہ خوارج میں حساب ہے، یعنی اسلام کے زمرے میں سے خارج ہے جو اہل بیت کے محبت، پنجتن پاک کے محبت جس کے دل میں نہ ہو. وہ تھوڑے لوگ ہیں دنیا میں، دنیا میں تھوڑے لوگ ہیں، وہ مسلمانوں میں حساب نہیں ہے. خوارج بھی دنیا میں ہے، دشمن اہل بیت کہتے ہیں. تو باقی فرقے، شافعی ہو، مالکی ہو، حنبلی ہو، حنفی ہو، یہ فرقے سب اہل بیت کو مانتے ہیں، محبت اہل بیت واجب سمجھتے ہیں، ماننا بھی چاہیے، کیونکہ قرآن شریف میں حکم ہے اللہ کی طرف سے. اللہ کی طرف سے حکم ہے تو ہر قرآن کو ماننے والا
یہ حکم کو ماننا چاہیے. تو اس لئے امام شافعی کے اشعار بار بار میں پڑھتا ہوں, اس لئے پڑھتا ہوں. یا آل بیت رسول اللہ حبکم فرض من اللہ فی القرآن انزلہ کفاکم من عظیم القدر انکم من لم يصل علیکم لا صلاة له. اس کے شعر کا ترجمہ پہلے بتا چکے ہیں. آج اس موضوع اس کا موضوع آ گیا, اس لئے میں دوبارہ یا سے بارہ شاید یہ شعر پڑھ رہا ہوں, اور سب جانتے بھی ہیں اس شعر میں اشارہ ہے. اے آل رسول, آپ کے محبت اللہ نے قرآن میں واجب قرار دیا ہے, اللہ نے قرآن میں واجب قرار دیا ہے, یعنی رسول نے بھی واجب قرار دیا ہے, اسلام نے بھی واجب قرار دیا ہے. جو نہیں مانتا ہے وہ اسلام سے باہر ہے, اسلام سے خارج ہے. اور عربی شاعر کہتے ہیں اہل بیت کے بارے میں, بآل محمد عرف الصواب وفی ابیاتهم نزل الكتاب وهم حجج الله على البرايا بهم وبجدهم لا يستراب. بآل محمد عرف الصواب, آل محمد کے ذریعے حق کو پہچانا گیا. اگر آل محمد مولا علی پیغمبر اسلام اور امام حسن و حسین فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اگر نہ ہوتے, حق کو پہچانا نہیں جاتا ہے, حق کیا ہے باطل کیا ہے. لیکن انہیں بزرگوں کے بدولت اسلام کو پہچانا گیا, کون سا اسلام حق ہے کون سا اسلام باطل ہے, کون سا حق ہے کون سا باطل ہے. بآل محمد عرف الصواب, آل محمد کے ذریعے, آل محمد کے واسطے, آل محمد کے بدولت حق کو پہچانا گیا. وَهُمْ حُجَجُ اللَّهِ عَلَى الْبَرَایَا, آل محمد اللہ کی حجتیں ہیں مخلوقات کے اوپر. بِهِمْ وَبِجَدِّهِمْ لَا يُسْتَرَابُ, اور آل محمد اور ان کے نانا کے بارے میں کوئی بھی شک و شبہے کی گنجائش نہیں ہے. اگر کوئی بھی انسان ان کے بارے میں, یہ اللہ کے سب سے بہترین مخلوق ہونے کے بارے میں کوئی شک و شبہ کرے, وہ بھی اسلام سے خارج ہے. تو یہ شاعر کہتا ہے بہم و بجدہم لا یسترابو, یعنی آل محمد اور ان کے نانا کے بارے میں شک و شبہ کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تو اسی لیے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے حیات کے اواخر میں آل محمد اور اللہ کی کتاب کو لوگوں کے درمیان امانت چھوڑ کے گئے. تو خطبہ دینے لگے, رسول نے فرمایا ایوہ الناس انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ وعدرتی اہل بیتی ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی ابدا. اے لوگو, تمہارے درمیان میں دو قیمتی چیز چھوڑے جا رہا ہوں, یا تم جنات اور انسانوں کے درمیان دو چیز چھوڑے جا رہا ہوں, وہ اللہ کی کتاب ہے اور میرے اہل بیت ہے. اللہ کی کتاب اور اہل بیت, یہ دونوں ہمارے درمیان امانت ہے. امانت اگر اللہ کی کتاب پر عمل نہ کرے, پیچھے چھوڑ دیا, یا اہل بیت اہل بیت کو تمسک نہ کرے, اہل بیت کو دور رکھے, اہل بیت کے محبت دل میں نہ رکھے, ان کے نقش قدم پر نہ چلے, یہ بھی امانت کو خیانت کیا ہے. تو انسان ان دونوں پہ عمل کرنا چاہیے, کیونکہ رسول اسلام نے امانت چھوڑ کے گئے, تو ہم اللہ کی کتاب پہ بھی عمل کرنا چاہیے اور اہل بیت کو بھی تمسک کرنا چاہیے, محبت اہل بیت دل میں رکھنا چاہیے. صرف محبت اہل بیت کا معنی اسی سے معلوم ہوتا ہے, رسول اسلام نے اللہ کی کتاب کو امانت چھوڑ کے گئے, یعنی امانت چھوڑ کے گئے, انسان اللہ کی کتاب کو لا کے تقچے میں رکھ دیا, یہی امانت ادا کی نہیں ہے, یقیناً نہیں ہے. کتاب الہی کے مفاہیم, کتاب الہی کے احکام, احکام شریعت, سب کتاب الہی میں اشارہ ہے سب کی طرف, لا ردم ولا یابس الا فی کتاب مبین, کوئی بھی خشک تر نہیں ہے مگر اللہ کی کتاب میں.
تو اللہ کے کتاب پہ عمل کرنا، یعنی اللہ نے اس کتاب شریف کو، قرآن کریم کو نازل کیا عمل کے لیے، صرف پڑھ کے چھوڑ دینے کے لیے نہیں. اللہ نے یہ بھی دیا ہے، ثواب دیا ہے تلاوت کے لیے، وہ الگ باب ہے. لیکن مہم کام، مہم کام جو قرآن، مہم مطلب قرآن اللہ نے پیغمبر اسلام پہ نازل کیا اور لوگوں کے لیے یہ برنامہ سرنامہ عمل قرار دیا، اس قرآن شریف پہ عمل کرنا اور اہل بیت کو تمسک کرنا. قرآن میں مجمل ہے، مفصل ہے، عام ہے، خاص ہے، ناسخ ہو، منسوخ ہے، بہت سے آیتوں کے اقسام ہیں. ان چیزوں کو سمجھنے کے لیے اہل بیت کی ضرورت ہے، یعنی مفسر قرآن کے لیے اہل بیت کے علاوہ کوئی تفسیر نہیں کر سکتا. اہل بیت قرآن شریف کے، اللہ کے کلام کی تفسیر کر سکتا ہے. لا يعلم الغیب الا اللہ والراسخون فی العلم، راسخون فی العلم سے مراد معصوم. اللہ کی کتاب بھی بہت بے بہا قیمتی کتاب ہے، عمل کے لیے اللہ نے بھیجا، تو اسی عمل کو انجام دینے کے لیے، اس کی تفسیر کرنے کے لیے، اس کے تبصرہ کرنے کے لیے اہل بیت، آل رسول کی ضرورت ہے. انسانوں کو آل رسول اس کا تفسیر کرے، ان کے روایات اقوال کے حساب سے تفسیر کر کے اس پہ عمل کرے. تو اللہ کی کتاب امانت چھوڑ کے جا رہے ہیں، پیغمبر اسلام امانت چھوڑ کے جا رہے ہیں، یعنی اس پہ عمل کرنے کے لیے. صرف تلاوت کر کے مسجدوں میں رکھ کے تلاوت کرے اور عمل نہ کرے، قرآن کے مفاہیم مطالب پہ کچھ بھی عمل نہ کرے، صرف تلاوت کرے، یہ مقصد نہیں ہے. ٹھیک ہے تلاوت بھی کرے، تبرک بھی کرے، قرآن سر پہ بھی رکھے اور چومے بھی، لیکن ان سب کے ساتھ ساتھ قرآن پہ عمل کرے. یہ ایک میں نے مسجدوں میں دیکھا، یہاں سے مسجد الحرام مسجد النبی تک قرآن نیچے زمین پہ رکھتے ہیں، اپنے مسجدوں میں بھی، اپنے شیعہ لوگ بھی مسجدوں میں قرآن نیچے رکھتے ہیں، پھر آرام سے نماز پڑھتے ہیں، نماز کے بعد تلاوت کرتے ہیں. یہ غلط ہے، یہ قرآن کی بے عزتی ہے، یہ قرآن کے لیے بے احترامی ہے. قرآن کسی اونچی جگہ پہ رکھنا چاہیے. قرآن پڑھنے کے آداب میں آپ دیکھیے، قرآن کس طرح پڑھنا چاہیے، اٹھا کے چوم لو، پھر تلاوت کرو، تلاوت کرنے کے بعد اونچی چیز پہ، اسی لیے رکھنے کے لیے رائل کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، اس پہ رکھنے کے چیز بناتے ہیں مومنین، اس پہ رکھتے ہیں. اگر کوئی مومن نماز کے درمیان میں تلاوت کرنا چاہے، ایسے کوئی رائل یا کوئی اور چیز، اونچی چیز لاؤ، جگہ بھی زیادہ نہ لے، اس کے اوپر قرآن رکھے، زمین پہ بالکل نہ رکھے. اگر زمین پہ رکھے تو قرآن کی بے احترامی ہے. قرآن ہم پلے اہل بیت ہے، قرآن رسول اللہ کی امانت ہے، اس رسول اللہ کی امانت پہ ہم عمل کرنا چاہیے، رسول اللہ کے اس امانت کا ہم احترام کرنا چاہیے. احترام یہی ہے، اس کو با احترام چوم کے رکھے اونچی چیز پہ، اس کے بعد نماز کے بعد یا نماز کے درمیان پڑھو، پڑھنے کے بعد پھر اونچی جگہ پہ رکھو یا الماری پہ رکھو. یہ آداب ہے قرآن پڑھنے کی. آداب میں البتہ قرآن پڑھنا بھی مستحب ہے، یہ آداب سب مستحب ہے. بہت سی چیزیں نماز میں، نماز کے بعد اور بہت سی آیتیں مستحب ہے پڑھنا، اور تعقیبات میں ہم نے بتا دیا، تعقیبات جتنے بھی تعقیبات ہیں کوئی بھی واجب نہیں ہے، تعقیبات سب مستحب ہے. چاہے تین بار اللہ اکبر ہو، یا وہ تحلیل ہو لا الہ الا اللہ الہ واحدا ونحن له مسلمون، یا وہ تسبیح جناب سیدہ ہو، سب مستحب ہے. اگر پڑھے تو ثواب ملے گا، بہت ثواب ملے گا. جناب سیدہ کی ایک تسبیح، ایک نماز تسبیح کے ساتھ پڑھنا ہزار نماز کے برابر ہے، وہ اس نماز سے کی بغیر تسبیح کے پڑھے، یعنی نماز پڑھے اٹھ کے چلا جائے. تسبیح صلوات بیچنے کی فرصت نہیں ہے، مخصوصاً بمبئی میں. بمبئی میں کاروبار والے ہیں، کہتے ہیں اگر ذرا نماز میں طول دے دے تو جلدی پڑھ کے نکل جاتے ہیں، یا
مغرب و عشاء کے درمیان نکل جاتے ہیں، مغرب کے ساتھ دونوں نمازیں پڑھتے ہیں، کم از کم اس نماز کو جو مومن کی پہچان ہے اور مومن کی نشانی ہے، علائم المومن خمس، مومن کی علامتیں، ایک بار میں نے شاید بتا دیا، مومن کی علامتیں پانچ ہیں، ان میں سے 51 رکعت نماز ہے دن رات میں، نماز شب ہو نافلہ سب ہے، لیکن یہی نماز مومن کی پہچان ہے، باقی واجبات تو یا ایک ٹیم پہ ہے یا ایک سال کے بعد ہے یا زندگی بھر میں ہے، اسی لیے قرآن کا بھی احترام کرے، اہل بیت کا بھی احترام کرے۔ رسول اللہ نے فرمایا انی تارکن فیکم الثقلین، میں نے دو وزنی چیز، باری چیز یا قیمتی دو چیز تمہارے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں، وہ اللہ کی کتاب اور میری عطرت ہے۔ ثقلین کے بارے میں میں نے تفصیلاً پہلے بحث کر چکے ہیں، دوبارہ نہیں دہرائیں گے۔ تو رسول اللہ نے ایک بار قرآن کے بارے میں فرمایا میں امانت چھوڑ کے جا رہا ہوں، یعنی قرآن رسول کی امانت ہے، کسی نے قرآن کی بے احترامی کی، قرآن پر عمل نہیں کیا، امانت کی خیانت ہے۔ اور اسی طرح اہل بیت، اہل بیت بھی رسول اللہ کی امانت ہے، رسول اللہ کی امانت کا معنی اہل بیت کے محبت دل میں رکھنا، صرف میں اہل بیت کے چاہنے والا ہوں بس کافی ہے، اہل بیت کے چاہنے والا کافی نہیں ہے، میں نے اس دن بتا دیا، محبت اہل بیت کی تکمیل عزاداری ہے، عزاداری کی تکمیل نماز ہے، اور نماز اگر نہ پڑھے عزاداری ناقص ہے۔ کوئی بھی بولے عزاداری صرف کرے تو وہ جنت جائے گا، یہ غلط بات ہے، جو نماز نہیں پڑھتا ہے اس کے عذاب اور اس کے عقاب، اس کا سزا قیامت میں کیا کیا چیز ہے، انسان حیران ہو جائے گا۔ اسی لیے عزاداری کی تکمیل میں نے بتایا اس دن، نماز کی تکمیل، محبت اہل بیت، عزاداری، محبت اہل بیت جو واجب ہے وہ نماز کی تکمیل ہے۔ یہ شیعہ اعتبار سے اسی طرح نقل ہو گیا ہے یہ حدیث شریف، انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ و عطرتی اہل بیتی ما ان تمسکتم بہما لن تولوا بعدی ابدا، آخر میں شرط کی گئی، تو ما ان تمسکتم بہما تأکید کے ساتھ، خبردار ہوشیار رہو، ان دونوں پہ، دونوں کے ساتھ، دونوں کو تمسک کرے تو ہرگز گمراہ نہیں ہوں گے، اگر دونوں کو تمسک نہ کرے گمراہ ہے، اگر دونوں میں سے ایک کو تمسک کرے ایک کو پیچھے چھوڑ دیا یہ بھی گمراہ ہے۔ فشرط ہے نجات ملنے کے لیے دونوں کو تمسک کرے، ہم کتاب اللہ کو تمسک کرے، عمل کرے، ہم اہل بیت کی محبت دل میں رکھے، اسی کے ساتھ احکام شریعت انجام دے، اہل بیت کی محبت کی تکمیل نماز اور احکام شریعت ہے، یہی احکام شریعت کا انجام دینا محبت اہل بیت ہے۔ ایک بار میں نے بتا دیا تھا ہمارے شیعہ وہ لوگ ہیں جو نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، حج کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، یہ ہمارے شیعہ ہیں، ہمارے شیعہ صرف محبت کا دعویٰ کرنے والے نہیں ہیں، اس میں یہ شیعہ طریقے سے، لیکن سنی طریقے سے میں نے لکھ کے لیا ہے حدیث الثقلین عن طریق السنہ فی صحیح مسلم باب فضائل الصحابہ۔ کتاب صحیح مسلم وہ معتبر کتاب ہے جو اہل سنت سب مانتے ہیں۔ باب فضائل الصحابہ عن زید بن ارقم، فضائل صحابہ کے بارے میں وہ زید بن ارقم جو صحابی رسول ہے وہ نقل کرتے ہیں، قال زید بن ارقم کہتے ہیں قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوما خطیبا بماء یدعا خما، رسول اللہ تشریف لے گئے ایک دن ایک جگہ کے پاس، وہ جگہ مکہ اور مدینہ کے درمیان میں ہے، اس پہ چشمہ بھی ہے، اس جگہ پہ، اس جگہ کا نام خم ہے، اسی کو غدیر خم کہتے ہیں، پیغمبر اسلام نے خطبہ غدیر پڑھا تھا اسی جگہ پہ غدیر کے دن،
تو اس لیے یوم غدیر کہتے ہیں، لیکن جگہ کا نام خم ہے. تو زید بن ارقم فرماتے ہیں ایک پانی کے پاس یدعا خمن، اس کو خم کہتے ہیں، بین مکہ و مدینہ. فحمد اللہ و اثنا علیہ، سب سے پہلے اللہ کی تعریف کی، اس کے بعد اللہ کا ثنا کیا، اور بعد میں لوگوں کو واعظ نصیحت کی، وذکر، اور لوگوں کو تذکر کیا، یعنی اللہ کے احکام اور رسول اللہ وغیرہ سب کے رسول اللہ نے لوگوں کو بتا دیا. وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین، قرآن کے حکم کے حساب سے اللہ نے فرمایا قرآن میں، تم یاد دلاؤ مومنین کو، یاد دلانے سے فائدہ ہوتا ہے. فراموش، نسیان ہر مومن کے پاس ہے، اگر یاد دلائیں تو یاد آ جاتا ہے. تو وذکر ثم قال، رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، اما بعد الا ایہا الناس فانما انا بشر یوشک ان یأتی رسول ربی فاجبت، اے لوگ میں بھی ایک بشر ہوں تمہاری طرح، تمہاری طرح ایک انسان ہوں، بشر ہوں. یوشک ان یأتی رسول ربی، ہو سکتا ہے کسی نہ کسی عن قریب ہمارے پاس بھی اللہ کے پیغام لانے والا، اللہ کے رسول پہنچ جائے، یعنی موت یا ملک الموت. رسول ربی فاجبت، میں نے اس کو اجابت کی، یعنی قبول کیا، ہم نے، اللہ نے ملک الموت بھیجا، ہم نے ملک الموت کو اجابت کی، قبول کیا، ہم بھی اللہ کی طرف گیا. لیکن اسی لیے میں یہ دو امانت چھوڑ کے جا رہا ہوں. وَإِنِّي تَارِكٌ فِيكُمْ الثِّقْلَيْنِ، زید بن ارقم فرماتا ہے، رسول اللہ نے اس طرح فرمایا، وَإِنِّي تَارِكٌ فِيكُمْ الثِّقْلَيْنِ، میں نے تمہارے درمیان دو بھاری چیز، وزنی چیز، قیمتی چیز چھوڑے جا رہا ہوں. اولها کتاب اللہ، ان دونوں میں سے پہلا اللہ کی کتاب ہے، فیہ الہدى والنور، اللہ کی کتاب میں ہدایت اور نور ہے. فخذوا بکتاب اللہ، پس لے لو اللہ کی کتاب کو، یعنی اس میں عمل کرو، اخذ کرو. فخذوا بکتاب اللہ واستمسکوا، اللہ کی کتاب کو تمسک کرو. واستمسکوا به فحث على کتاب اللہ ورغب فيه، بہت تاکید کی، لوگوں کو آگاہ کیا اللہ کی کتاب کے بارے میں، اللہ کی کتاب بہت مہم ہے، اس پہ عمل کرو. کتاب اللہ ورغب فيه، اللہ کی کتاب کے بارے میں رغبت دی لوگوں کو. ثم قال، پھر فرمایا، اللہ کی کتاب ایک چیز، ان دونوں میں سے پہلا اللہ کی کتاب. ثم قال واہل بیتی، یعنی دوسری چیز میرے اہل بیت ہے، یعنی دو چیز میں سے، ثقلین میں سے، ایک اللہ کی کتاب، دوسری چیز میرے اہل بیت. پھر فرمایا، ارشاد فرمایا، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، تین بار یہ جملہ فرمایا، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، میرے اہل بیت کے بارے میں اللہ حاضر ناظر رکھ کے تم کو یاد دلاتا ہوں، تم کو آگاہ کرتا ہوں، اللہ حاضر و ناظر ہم اور تمہارے درمیان اللہ موجود ہے، حاضر ہے، میرے اہل بیت ہے. دوسری چیز، اس وقت راوی نے، راوی سے پوچھا گیا اہل بیت سے مراد کون ہے، زید بن ارقم سے سوال کیا گیا اہل بیت سے مراد کون اشخاص ہیں، تو راوی نے فرمایا اہل بیت، یعنی قال من حرم الصدقت بعده، ان کے بعد جن پر صدقہ حرام قرار دیا، حرام کیا، وہ اہل بیت ہیں. الصدقت علی حرام علینا اہل البیت، ہم آل علی و آل جعفر و آل عباس، یعنی مولا علی کے اولاد یہ آل بیت ہے، اور جعفر ابن ابی طالب ان کے اولاد، اور و آل عباس، عباس بن عبد المطلب، ان لوگوں کے اولاد، یعنی بنی ہاشم، بنی ہاشم سے مراد اہل بیت ہیں، یعنی اہل بیت میں ان کے رائے کے حساب سے، لیکن ہمارے حساب سے اہل بیت پنجتن پاک و چہردہ معصومین، چہردہ معصومین اہل بیت ہے. یہاں تک بس کر کے، کچھ مسائل بھی اس دن کا رہ گیا ہے،
وہ بتا دیں گے وہ مسائل کیا ہے. نماز احتیاط کے درمیان میں ہے. نماز احتیاط کس سے کہتے ہیں؟ نماز احتیاط وہ نماز ہے, وہ نماز ہے جو اگر چار رکعت ہی نماز میں دوسرے سجدے کے ذکر کے بعد اگر شک کرے تو اس شک کے جبران کے لیے, یعنی شک کرے تو مثلا چار رکعت ہی نماز میں شک کرے, آپ کی نماز دو رکعت ہے یا چار تین رکعت ہے, اور آپ کا وظیفہ یہ ہے تین رکعت پر بنا رکھو, یعنی میری نماز تین رکعت ہے, اگر تین رکعت ہے تین پر بنا رکھ کے اگر دوسری ایک رکعت بجا لا کے نماز مکمل کیا تو ہو سکتا ہے واقعی میں ایک رکعت کم ہو جائے, کیونکہ احتمال ہے تین رکعت ہو یا احتمال ہے چار رکعت ہو. اگر تین رکعت ہے واقعی میں ٹھیک ہے, یہ چوتھی رکعت بجا لایا نماز مکمل ہو گیا. اگر تین رکعت نہیں ہے صرف دو رکعت ہے, اگر دو رکعت ہے اس کے جبران کے لیے نماز ختم کرنے کے بعد یعنی سلام پڑھنے کے بعد تین دو اور تین میں اگر شک ہو جائے, دو طریقہ ہے نماز احتیاط, کھڑے ہو کے ایک رکعت پڑھو یا بیٹھ کے دو رکعت پڑھو. یعنی اس صورت میں واجب نمازوں میں بیٹھ کے دو رکعت ایک رکعت کا بدلہ ہے, یعنی بیٹھ کے دو رکعت پڑھنا ایک رکعت کھڑے ہو کے پڑھنے کے برابر ہے. اس صورت میں بیٹھ کے یا دو رکعت پڑھو یا کھڑے ہو کے ایک رکعت پڑھو. یہ ایک رکعت نماز احتیاط ہے. نماز احتیاط نیت کرو میں نماز احتیاط اس شک کے وجہ سے, یعنی دو اور تین میں شک ہو گیا تھا اس کی وجہ سے میں نماز احتیاط پڑھتا ہوں قربتاً اللہ, وہ بھی فوراً, فوری ہے, فوری ہے, فوراً نماز کے بعد پڑھو. اگر یاد نہ آئے جب بھی منافیات نماز اگر انجام نہ دے, یعنی نماز باطل کرنے والی چیزیں بعد نہ کرے, کھانا نہ کھائے, قبلہ رخ نہ بدلے, تو اسی طرح ہو تو جب بھی یاد آئے یہ نماز احتیاط کو بجا لاؤ نماز صحیح ہے. اگر یاد نہ آئے منافیات نماز میں سے کوئی ایک بجا لایا یعنی کھانا کھایا, بات کی, قبلہ رخ بدل دیا, تو ان کی نماز باطل ہے, باطل ہے. یعنی نماز احتیاط بھی جز نماز ہے. ان دونوں کے درمیان مبتلات نماز میں سے ایک قرار دیا, اس لیے آپ کی نماز باطل ہے, دوبارہ عشاء کی نماز پڑھو. یہ نماز احتیاط. اب پڑھنے کا طریقہ, نماز احتیاط کس طرح پڑھنا چاہیے؟ نماز احتیاط پڑھنا چاہیے, نماز احتیاط کی نیت ہو گئی, صرف الحمدو قراءت, صرف الحمدو پڑھ کے رکوع کرو, پھر سجدے میں جاؤ, پھر دونوں سجدہ کر کے پھر سلام پڑھو, تشہد اور سلام. قنود ونود نہیں ہے. اگر دو رکعت بھی کھڑے ہو کے بھی دو رکعت ہے, دو رکعت بھی پڑھیں قنود نہیں ہے, اور باقی مستحبات نہیں ہے, فقط الحمدو پڑھ کے نماز ختم کرو اور سلام السلام علیکم صرف پڑھو. یہ نماز احتیاط کا طریقہ. نماز احتیاط ہو سکتا ہے بہت سے عام لوگوں کو یا عام خواتین کو معلوم بھی نہ ہو, حالانکہ کتابیں موجود ہیں, کتابوں میں تفصیلاً ذکر ہے ان کا, لیکن ہو سکتا ہے کتاب سے سمجھ میں نہ آئے, اس لیے سب ہمارے بتانے کی ضرورت ہے. یہ نماز احتیاط تین چیزوں کو بتانا ہے اگر ٹیم ہے. ایک نماز احتیاط, دوسری چیز سجدہ سہو. سجدتِ سہو کتابوں میں ہے, سجدتِ سہو یعنی دونوں سجدے سہو. سجدہ سہو کے لیے بھی بہت اسباب ہیں. مثلا تشہد بھول گیا اور نماز ختم کر دیا, تشہد کا کوئی جز یعنی صلوات بھیجنا بھول گیا, اگر صلوات نہ بھیجو تو نماز باطل ہے, اس کی قضا ہے بعد میں, قضا بھی ہے اور سجدہ سہو بھی ہے. تشہد بھولے یا کوئی بھی بغیر ارکان نماز بھولے اس کے لیے قضا ہے, بغیر ارکان نماز, یعنی ارکان نماز اگر بھولے تو نماز باطل ہے, چاہے جان بوجھ کے ترک کرے چاہے بھول جائے. دونوں سجدے میں سے ایک بھول جائے, دونوں سجدہ مل کر رکن ہے,
اگر دونوں سجدہ بھول گیا تو نماز باطل ہے، ایک سجدہ بھول گیا تو اس کے لیے سجدہ سہو ہے۔ سجدہ سہو یعنی سہون سجدے کو بھول گیا تو اس لیے اس کے بدلے سجدہ سہو کرنا چاہیے۔ سجدہ سہو ایک سجدے کو نہیں کہتے ہیں، دو سجدے ہیں۔ سجدہ سہو پہلے انسان کیا کریں گے، سجدہ سہو کی نیت کریں گے، تکبیر بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، نیت کرو، اللہ اکبر بھی کہہ سکتے ہیں۔ اللہ اکبر کے بغیر نیت تکبیرۃ الحرام نہیں ہے۔ نیت کر کے آپ سجدے میں جائے، پھر سر اٹھائے، پھر سجدے میں جائے، دو سجدے ہو گئے۔ یہ دونوں سجدے ہونے کے بعد مختصر تشہد پڑھ کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہہ دو، یہ سجدہ سہو ہے۔ سجدہ سہو یہ ایک ہی چیز ہے، ایک چیز نہیں ہے، دو سجدے آ گیا۔ پہلے سجدہ کرو، پھر سر اٹھاؤ، پھر سجدہ کرو، دونوں سجدے۔ اس میں بھی صرف الحمدو قراءت کچھ بھی نہیں ہے، سجدہ سہو اس بھولے ہوئی چیز کی نیت سے سجدہ سہو کی، سجدہ سہو کرتا ہوں قربتاً اللہ، سجدے میں جاؤ، پھر سر اٹھاؤ، پھر سجدے میں جاؤ۔ اما ذکر سجدہ کیا ہے؟ سبحان ربی الاعلی و بحمدی کہیں گے نا، بسم اللہ و باللہ السلام علیک ایہا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ، یہ ذکر سجدہ سہو ہے۔ نماز احتیاط میں کوئی بھی ذکر پڑھ سکتے ہیں، لیکن سجدہ سہو میں فقہا نے ایک سجدہ سہو ذکر کیا، سجدہ سہو میں مخصوص ایک ذکر بتایا ہے۔ وہ مخصوص ذکر کیا ہے؟ بسم اللہ و باللہ السلام علیک ایہا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ، یہ ذکر سجدہ ہے۔ اب میں سجدہ شکر بتانے والا تھا، شاید ٹائم نہیں ہے، سجدہ شکر میں بہت اشتباہ کرتے ہیں۔ والحمدللہ رب العالمین۔